नामी पुश्त में जाकर हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से के साथ जा मिलते हैं। पाने वाला शख्स गुलाम को सवारी पर सवार करता है और ख़ुद नीचे चल रहे होते हैं सवारी को पकड़ कर। जनाब हज़रत अमर बिन आस ने वहाँ देखा तो कहा जनाब अमीरुल मोमिनीन तो नीचे चल रहे हैं, ये जो सवार है ये गुलाम है। कि हमारे यहाँ ना कोई शहनशाह है और ना ही कोई उसका महल होता है, हाँ एक खादिम है जिसको हम अपना खलीफा कहते हैं। तो कहा वो कहाँ मिलेंगे? तो बताया गया कि जनाब जी वो फ़लाँ जगह पर मस्जिद नबवी के पास में वो गारा बनाते आपको नज़र आएंगे। जब वो रूम का सफ़ीर वहाँ पहुँचता है वहाँ आपको नहीं पाया, फिर किसी से पूछा कि आपके खलीफा कहाँ हैं? तो बताया कि वो दीवार के साए के नीचे रेत पर सोए हुए हैं। जब वहाँ रूम का सफ़ीर पहुँचता है और वहाँ खड़े होकर मुखातिब होता है हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो से कि ये वो उमर है कि जिसके हैबत से दुनिया के बड़े बड़े बादशाह जनाब जी कांप उठते हैं। ए उमर तूने ज़मीन पर इंसाफ किया है, इसलिए तुझे आज तपती रेत पर भी सुकून की नींद आ रही है। और हमारे बादशाहों के जो मामलात हैं, ठीक है, उनका जुल्म इतना है, नाइंसाफियाँ इतनी हैं कि उनको नरमो गदाज बिस्तर पर भी उनको नींद नहीं आती। ये आपकी सादगी का आलम। इसी तरह जब बैतुल मुक़द्दस का मुहासरा हज़रत अमर बिन आस रदी अल्लाह ताला अन्हो ने किया और वहाँ पर जनाब जी उन मुहासरा कामयाब हुआ, तवील जनाब जी मुहासरे ने पकड़ा और तवालत के मुहासरे के बाद वहाँ के जो लोग थे, गैर मुस्लिम थे, यहूद थे, वो सरेंडर हुए। लेकिन उन्हें शर्त एक लगाई कि बैतुल मुक़द्दस हम आपको इस इरादे से, इस शर्त पर जनाब जी आपके हवाले करेंगे कि आप अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब को यहाँ बुलाएं। तो जनाब जब पैगाम भेजा गया तो उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा से निकलते हैं। खलीफा वक्त 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत करने वाला शख्स वहाँ से निकलता है जनाब बैतुल मुक़द्दस की तरफ। एक सवारी है, सवार दो हैं, एक खुद और साथ में जनाबे उनके ग़ुलाम हैं, बारी बारी सवार होते हैं। उमर बिन खत्ताब सवार होते हैं तो ग़ुलाम जनाब सवारी को लेकर चलता है। जब सवार जनाब जी ग़ुलाम सवार होता है तो ख़ुद उमर बिन खत्ताब खलीफा वक्त, जिन के रास्ते को देखकर शैतान अपना रास्ता बदल लेता है, उमर बिन खत्ताब जो मुराद रसूल हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुसर जान हैं और सेकंड खलीफा हैं, इतनी बड़ी शान और इतना बड़ा मकाम पाने वाला शख्स गुलाम को सवारी पर सवार करता है और ख़ुद नीचे चल रहे होते हैं, सवारी को पकड़ कर जनाब जी चल रहे होते हैं। लेकिन इत्तेफाक ऐसा, और 17 पैबंद लगे हुए हैं कमीज़ को, यानी जो उन्होंने कुर्ता पहना हुआ है, कुर्ता मुबारक, 17 उनको पैबंद लगे हुए हैं और एक सवारी, 2 सवार। इत्तिफाकन जब बैतुल मुक़द्दस के एरिया में पहुंचते हैं तो उस वक्त बारी होती है गुलाम के सवार होने की और उमर बिन खत्ताब के नीचे चलने की बारी होती है। तो वो उसी बारी के साथ जनाब जी वो चलते जा रहे हैं और वहां पहुंचे। वहां मौजूद लोगों ने दूर से देखा कि जो सवार है यही अमीरुल मोमिनीन हैं, तो लपक पड़े उनको मिलने की तरफ, उनके हाथ चूमने की तरफ और उनकी इज्जत व तौक़ीर की तरफ। तो जब हज़रत अमर बिन आस ने वहां देखा तो कहा जनाब अमीरुल मोमिनीन तो नीचे चल रहे हैं, ये जो सवार है ये गुलाम है। तो वहां पर जनाब जी वो चीख उठे और वहां के यहूद ने कहा कि अगर हमने बैतुल मुक़द्दस आप लोगों के हवाले किया है तो अब हमें ना कोई फ़िक्र है ना शर्मिंदगी है, आप इस काबिल हैं, इस लायक हैं कि बैतुल मुक़द्दस आपके हवाले किया जाए। इतना अदल, इतना इंसाफ अमीरुल मोमिनीन की ज़िंदगी के अंदर, तो फिर रियाया के अंदर क्यों ना इंसाफ होगा, रियाया के अंदर क्यों ना बेहतरी आएगी। तो अज़ीज़ान गिरामी कदर उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी एक सुनहरी बाब है, कामयाबियों का बाब है और एक फतूहात की एक सुनहरी लड़ी परोई हुई है कि कामयाबियां ही कामयाबियां जनाब उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला। बल्कि एक दिन उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला उन्होंने ताज्जुब किया कि इतनी फतूहात और इतने मामलात और सारी, ठीक है। तो उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला उन्होंने अन्हो को जब ये कहते हुए सुना तो अलीउल मुर्तज़ा कह उठे, क्या अलीउल मुर्तज़ा
آپ نے عدل و انصاف زمین پر اتنا کیا ہے تو رب عرش کا رب آپ کی مدد نہ کرے تو اور کیا کرے۔ تو عزیزان گرامی قدر، جب آپ کا وصال ہوتا ہے، یعنی 22 لاکھ مربع میل پر حکومت کرنے والے شخص کا جب وصال ہوتا ہے تو 86,000 روپیہ آپ پر قرض ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر تو کرپشن کے دروازے اتنے کھلے ہوتے ہیں، حکمرانوں کے لیے اتنا پیسہ بناتے ہیں۔ عمر بن خطاب کی زندگی دیکھیں کہ کچھ بھی اپنے پاس نہیں ہے، باقاعدہ 86,000 روپیہ آپ پر قرض ہوتا ہے جب آپ وصال فرماتے ہیں، جب آپ کی شہادت ہوتی ہے۔ اور پہلے خلیفہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو دیکھا جائے تو جناب جب آپ کا وصال ہوتا ہے تو 3 چیزیں آپ کا غلام عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نامزد خلیفہ تھے ان کو آ کر دیتے ہیں۔ ایک اونٹ تھا، ایک غلام اور ایک پرانی چادر۔ جب یہ 3 چیزیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حضرت صدیق اکبر کا غلام لے کر پہنچتا ہے تو آپ اتنے روتے ہیں کہ آپ کی داڑھی مبارک آنسوں سے تر ہو جاتی ہے، اور فرماتے ہیں کہ اے صدیق اکبر، آپ نے اپنے بعد میں آنے والے کو مشکل میں ڈال دیا۔ تو انہوں نے حق پھر ادا کیا، حق ادا کیا کہ اے صدیق اکبر، میں آپ کا جان نشین ہوں، میں رسول اللہ کا جان نشین ہوں۔ پھر انہوں نے حق ادا کیا کہ 1 روپیہ بھی اپنے خاندان کے اندر اور اپنی زندگی کے اندر ضرورت سے زائد صرف نہیں کیا، بلکہ جب آپ کا وصال ہوتا ہے تو 86,000 روپیہ آپ پر قرض ہوتا ہے۔ عزیزان گرامی قدر، آپ نے ہجرت بھی جناب جی کی مکہ سے مدینہ منورہ کی طرف، اور آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رشتہ مواخات وہاں قائم کیا۔ تو آپ کے وہاں جو بھائی ڈکلیئر کیے گئے وہ عتبان بن مالک انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے وہاں رشتہ مواخات میں یعنی بھائی وہاں مقرر ہوئے، اور یہ وہ شخصیت ہیں، یہ وہ ذات ہیں کہ علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اگر یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ دولہا بن کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تشریف لے جاتے ہیں تو بڑا مقام، بڑی شان، بڑا مقام۔ تو پھر جناب فاروق اعظم کی شان اور مقام کا پھر کیا کہنا کہ ان کے گھر میں تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دولہا بن کر تشریف لے گئے، اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں بھی دولہا بن کر تشریف لے گئے۔ یہ آپ کے لیے اعزاز ہے، یہ آپ کی بہن جو ہم سب کی ماں ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے اعزاز ہے۔ عزیزان گرامی قدر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مختلف مقامات پر اور مختلف جگہوں پر بڑی شانیں بیان کی۔ میں اینڈ کی طرف بڑھ رہا ہوں۔ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد کسی نبی کا آنا ممکن ہوتا تو وہ عمر بن خطاب ہوتے۔ تو عزیزان گرامی قدر، چونکہ نبی نے آنا نہیں تھا لیکن ساری صلاحیتیں ان کے اندر موجود تھیں۔ عمر بن خطاب کے اندر نبوت کے وہ جو صلاحیتیں تھیں اللہ نے ان کے اندر رکھی تھیں، لیکن کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی آخر الزماں ہونا تھا، ان کے بعد کسی نے نبی بننا نہیں تھا، اس لیے یہ نبی نہیں ہے۔ ادروائز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی نبی میرے بعد ہوتا تو وہ عمر بن خطاب ہوتے۔ ایک اور بخاری شریف کی حدیث پاک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس ہستی مقدس کی قسم کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، جس راہ سے عمر گزرتا ہے شیطان راستہ بدل لیتا ہے۔ اسی طرح ایک اور بخاری شریف کی حدیث پاک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں فاروق اعظم کو ایک محل ملے گا، ایک پورا محل ملے گا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اور اسی طرح فرمایا کہ میری امت کا محدث عمر ہے، میری امت کا محدث کسے کہتے ہیں کہ محدث اس شخص کو کہتے ہیں کہ جن کو جناب جی پورا عبور حاصل ہوتا ہے دین پر، اسلام پر، احادیث پر اور قرآن پر۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترمذی شریف کے اندر حدیث پاک ہے کہ میرے 2 وزیر آسمانوں میں ہیں جن کا نام جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام ہے، اور 2 میرے وزیر جناب زمین پر ہیں جن میں سے ایک کا نام ابو بکر ہے اور دوسرے کا نام عمر رضی اللہ تعالی عنہما ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک دن مسجد نبوی میں تشریف لا رہے تھے، ایک ہاتھ صدیق اکبر کے ہاتھ میں تھا، دوسرا ہاتھ عمر بن خطاب کے ہاتھ میں تھا۔ دونوں جب یہ تینوں زوات درمیان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، جب مسجد نبوی میں تشریف لائے تو صحابہ کھڑے ہو گئے۔ آپ نے مسکرا کر فرمایا، صحابہ یاد رکھنا، جس طرح ہم مسجد میں تینوں داخل ہوئے ہیں، اسی طرح بروز قیامت ہم قبر کے اندر سے بھی اسی طرح تینوں اکٹھے اٹھیں گے اور
اور حشر کے میدان میں وہاں پہنچیں گے۔ تو عزیزان گرامی قدر، یہ عمر بن خطاب کا اعزاز، یہ آپ کا مقام و مرتبہ، یہ آپ کی شان و شوکت کیوں نہ ہوتی کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، آقا تو نے خرید کر انمول کر دیا۔ بہت شان، بڑا اعزاز، بڑا مقام، بڑا مرتبہ، لیکن وقت کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہے کہ میں مزید اس پر جناب بات کر سکوں۔ بس اتنی ہی آپ سے گزارش ہے کہ صحابہ کرام کی عزت و توقیر آپ اور مجھ پر لازم، ضروری اور فرض ہے، وگرنہ اہل بیت اطہار کے لیے بھی ہمارے سینے اللہ تعالیٰ بند فرما دے گا۔ اگر اہل بیت سے محبت ہے تو پھر صحابہ سے بھی محبت، صحابہ کرام سے محبت ہے تو پھر اہل بیت اطہار سے بھی محبت لازم اور ضروری ہے۔ اپنے میزبان زوار حسین مہروی کو پروگرام شان اسلام کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، وما علینا الا البلاغ۔